खाता हूँ भाई ਉੱਥੇ तो ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਤੇ ਲਾਨਤ ਪਾ ਕੇ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਲਾਨਤ ਪਾਤੀ ਜ਼ਾਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਨਾਲੇ ਅਹਿਲੇ ਸੁन्नत व ਜਮਾਤ ਵੱਜ ਜਾਂਦੀ। ਉਸਮਾਨ ਵੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੁਸਲਿਮ ਮੌਦ ਸੀ ਕਿ ਖਲੀਫਾ ਦੋਇਮ ਸੀ, ਉਹਨੇ 2 ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਲੀਫਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮਦੀਨੇ ਤੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਛਾਤੀਆਂ 'ਚੋਂ ਦੁੱਧ ਖੁਸ਼ਕ ਹੋ ਗਿਆ ਦਾ ਵੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹਨੇ ਹਜ ਉਮਰੇ ਦਾ ਸਵਾਬ ਲੈਣਾ ਵੇ ਤੇ ਉਹ ਕਾਦੀਆਂ ਆਏ। ਤੇ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣ ਦੇ ਨੇ ਐ ਤਾਹਿਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ? ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਉਹ ਕਾਦੀਆਨ ਦੀ ਨਾਂ ਲਵੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਦੀਆਨ ਦੀ ਕਸਮ ਖਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦੀ ਕਸਮ ਕਿਉਂ ਖਾਂਦੇ ਪਏ ਹੋ? भाई हज इनका और है वो बशीरा लिख के गया हुआ है और वहां पे कोई इन्होंने गिलाफ काबा कोई बनाया होगा जहाँ पे ये तवाफ करते हैं मुशरिक, वहां पे ये काम करते हैं भाई हज ही और कर दिया है। इस्लाम में जो फरिश्ते हैं उनको इसने बदल दिया, वो टीची टीची मिठन लाल सकीना मुर्गी ये सारे इसके फरिश्ते हो गए खुदा ਉਸਮਾਨ ਵੀ के ਹੋ खुदा। ਸਕਦਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਉਸਮਾਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀਆਂ ਲਈ, ਉਹਦੀਆਂ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀਆਂ ਲਈ ਕੋਈ ਲੁੰਗੀਆਂ ਸੰਭਾਲੀਆਂ ਹੋਣ, ਉਹਦਾ ਗਲਾਫ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਏ। बिल्कुल बिल्कुल भाई वो कारखान टिप टिप तू कर रहे हैं तेनू मैं थल्लों म्यूट कर देना है, तुझे मैंने म्यूट लगा देना है नीचे, ठीक है? टिप टिप तुम कर रहे हो भाई, ये तो यहूदी भी कहते हैं, वो भी कहते हैं कि भाई अल्लाह की कसम हम सच्चे हैं, और कादियानी हो तुम भी कहते हो अल्लाह की कसम हम सच्चे हैं, क्रिश्चियन कहते हैं हम सच्चे हैं, मुसलमान कहते हैं हम सच्चे हैं। भाई फैसला तो जो है वो आमने सामने बैठ के दलाइल से होना है ना, मुंह जुबानी कहने से क्या होगा? मिर्जा कादियानी कहता है मैं झूठा तो इस्लाम ही सारा झूठा हो गया। उस कजाब दज्जाल ने वो तुम लोगों को कुरान के ऊपर झूठ पढ़ के सुनाए हैं, वो अहदीस के ऊपर उसने झूठ बोले हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि आखिरी जमाने में ऐसे कजाब दज्जाल आएंगे, ऐसी ऐसी अहदीस ऐसी ऐसी बातें तुम्हें सुनाएंगे कि जो ना तुमने ना तुम्हारे आबा ने वो सुनी होगी। उस कजाब ने तुम लोगों को इस तरफ लगा दिया और तुम लोग कहते हो अल्लाह की कसम हम सच्चे हैं। भाई वो मिर्जा कादियानी भी कहता है कि भाई मैं झूठा तो इस्लाम ही सारा झूठा हो गया भाई माज अल्लाह के। अल्लाह अल्लाह का कुरान फरमा रहा है कि जो अ, इस वही पे जो नबी अलैहिस्सलाम पर हुई है और जो पहले अंबिया पर वही हुई है उस पर ईमान लाना है, और जो इसके अलावा कहीं पे जाता है वो शैतान के पीछे जाता है। अल्लाह कहता है मैं इनको कहता हूँ उसका इनकार करो, जो इसके अलावा कहीं और जाता है उसका इनकार करो। और ये कहते हैं कि नहीं हमने इनकार नहीं करना। मलक साहब हैं जी हमारे साथ। जी मलक साहब। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी गुफ्तगू सुन रहा हूँ सर, बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं आप। बिल्कुल ऐसी रहनुमाई होनी चाहिए ऐसे लोगों की, तो शायद अल्लाह पाक इन्हें हदायत दे दे। जी बिल्कुल मलक भाई ऐसे ही हैं। जी जी मलक भाई आप देख लें इनके काम, इनका वतीरा देख लें। वो मिर्जा कादियानी ने कहा था ना अपनी जमात के लोगों के बारे में कि ये इल्म और मार्फत में इल्म और मार्फत के दलाइल से जनाब ये मुखालफों के मुंह बंद कर देंगे। जी जी और आज देख लें कि इनकी जुर्रियत छुपती फिर रही है। इन्होंने मिर्जा कादियानी को छुपाया हुआ है पीछे, और इन्होंने खुद से एक गढ़े हुए हैं असूल, खुद से इन्होंने गढ़ा हुआ है एक मजहब अपना। मिर्जा साजी बात कादियानी को भी यह है ना, ये किसी के साथ डिबेट करने के काबिल है ही नहीं। आप इनके साथ डिबेट कर लो ना, इनके पास दलाइल वगैरह कुछ भी नहीं होता, गाली गलौज पे आ जाते हैं, ठीक है ना। ऐसे मन गलत अपनी कहानियां सुनाते हैं। एक होता है ना बैठ के, चलो बंदा आप आपस में, ठीक है ना, जहाँ बंदा गलत है वो मानता है कि ठीक है मैं हम गलत हैं जी, बिल्कुल हमारे पास इसका कोई सबूत नहीं है। अब मैं कहीं दिन के ग्रुप में जा रहा हूँ, वहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है कि खातमुन नबीयीन का मतलब ये नहीं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ बिल्लाह आखिरी नबी थे। आप कहाँ मर्जी ढूंढ के देख लो, गूगल में भी टाइप करके देख लो, इसका मतलब यही आता है कि हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे, उनके बाद कोई नबी आना ही नहीं था, खत्म हो चुका है किस्सा। पर ये इस चीज को मानने को तैयार ही नहीं है। भी लिखा हुआ है। वकास यूनुस साहब आए हैं जी। जी वकास यूनुस साहब, आप जमाते कादियानिया से हैं?
میں نے کہا نہیں نہیں یار الحمدللہ اہل سنت مسلمان ہوں. اچھا، مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آج تک نہ میں نے اس کے بارے میں کچھ بھی سرچ نہیں کیا، سرچ نہیں کیا. اور نہ مرزا علی کے بارے میں کرتا ہوں. مرزا علی کو کبھی کبھی سنتا ہوں. تو مرزا غلام احمد انجینئر قادیانی کے مرزا بارے علی. میں آپ کو آپ کے بڑوں نے بھی نہیں بتایا کہ یہ کون ہے؟ یار بیسیکلی پتہ تو ہوگا لیکن ابھی بھولا ہوا ہوں بالکل. اچھا وقاص بھائی ایک بات بتائیں، ہمارے آخری نبی کون تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا ان کے بعد کسی نبی نے آنا تھا؟ نہیں، قرآن میں لکھا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری قرآن میں نبی لکھا ہیں. ہے. اچھا یہ جو بندے ہیں نا یہ بس جی آپ کو کنفیوز کرنے کے لیے آیا. یہ مرزا قادیانی جو آیا نا یہ کہتا کہ میں نبی ہوں، یہ ان کے بعد اپنے آپ کو نبی کھلواتا ہے، حالانکہ ان کے بعد تو نبوت کا سسٹم تو ختم ہو گیا تھا، کسی نے نبی جی جی آنا ہی نہیں. بالکل پتہ ہے. تو آپ جی لوگوں جی کو وقاص بالکل بھائی یہ انفارمیشن پتہ ہونی چاہیے، کیونکہ آپ جیسے بندوں کو نہیں پتہ ہوگی تو یہ لوگ آپ میں گھس کے نا آپ کو چینج کریں گے. بھائی میرے مجھے پتہ ہے، میں نے نا صرف نا بھولا ہوا تھا اس وجہ سے بات نہیں کر رہا تھا. اچھا جی جی. اور مرزا علی کو نا کبھی کبھی سنتا ہوں، کچھ ان کے بیان صحیح ہوتے ہیں، کچھ وہ بھی زیادہ غلط باتیں کر جاتا ہے. میں بھی کبھی وہ بالکل نا طارق. میں بھی یہی کہنے والا تھا. کچھ باتیں مجھے بھی ان کی نہیں سمجھ آتی، سچی بات ہے، کیونکہ ایسی باتیں کر جی جاتے ہیں نا یار جو جس کا کوئی یار مطلب. میرے بھائی میرے بھائی ایک میرے منٹ بھائی ذرا دیں، گفتگو کرنے دیں 1 منٹ بھائی. ملک بھائی اپنا مائک میوٹ کرنا ذرا آپ پلیز. اچھا وقاص صاحب ذرا آپ بتائیے گا کہ کون سی باتیں مرزا انجینئر کی اچھی نہیں ہیں؟ یار ان کی یہ باتیں اچھی نہیں ہیں کہ یہ جو کبھی کبھی وہ بولنے لگ جاتے ہیں کہ جو بابے ہوتے ہیں بزرگ ہوتے ہیں. ہوں. ہیلو. جی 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 ان جی. باتوں پہ تھوڑی میں بھی یہ درباروں وغیرہ پہ جانے والا نہیں ہوں، لیکن بزرگ تو تھے نا یہ انہیں کہا اس وجہ جی تو سے. کیا کہتا ہے بزرگان دین؟ یار وہ کہتا ہے کہ میں بالکل مانتا نہیں ہوں ہوں. نہ داتا گنج بخش کو نہ بہاؤالدین ذکریہ کو. ہوں. جی تو اور کون سی اچھی بات نہیں لگتی آپ کو؟ اس سے یہ کہ وہ جب کہنے لگ جاتا ہے کہ کلموں میں نا اہل تشیع ایڈ کر لیتے ہیں تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. یہ تو غلط ہے نا. کیا ایڈ کر لیتے ہیں؟ اور یار علی نبی نے کہ پتہ نہیں کیسے کہتے ہیں لا الہ الا محمد رسول اللہ کے بعد جو اہل فرقہ کہتے ہیں. پتہ نہیں بھائی کیا بات ہلو. آپ کر رہے ہیں کیا نہیں، ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی آپ کیا بات کر رہے ہیں. اچھا بزرگان دین یار کے میں بارے میں کہتا ہے، اور کیا سنا ہے آپ نے، اور کیا کہتا ہے؟ اور اس کی باتوں سے مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے، بس اس بات پہ اختلاف آتا ہے. اور کچھ ایک دو جنگ کے بارے میں اس نے نا تھوڑا سا غلط بتایا تھا، اور وہ تیر القادری کے بارے میں کبھی کبھی کر دیتا ہے. ہوں. او اچھا. بھائی نے نا اس نیا وجہ سے نیا ٹک کیونکہ ٹاک لوڈ کیا ہے، بھائی کو شوق ہے ہلکا سا بولنے کا، لیکن ابھی تھوڑا ہچکچا رہا ہے. سمجھا کرو یار عثمان. ہوں. ہم تو موقع دے رہے ہیں کہ وہ کھل کے بولے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کھل کے بولے. ابھی بابوں کے بارے میں ہے، پتہ نہیں اب ہم کہیں گے کہ اس نے انبیاء کے بارے میں بھی بات کی ہے، تو ابھی ہم کہیں گے کہ بھئی ایسے جھوٹے کذاب کے اوپر گستاخ کے اوپر تو لعنت ہونی چاہیے. پھر یہ موقف بدل لیں گے اپنا. جی جی اچھا بدل لیں گے. اصل بھائی آپ ان سے نہیں کیجئے نہیں گا گفتگو. جی اپنا وہی وہ عثمان بھی میں کہتا ہوں یار کو بندہ اگر اسے اگر واقعی اگر اسے حقیقتاً اگر فالو کرتا ہے تو پھر اس کو ڈکے چھپے انداز میں تو نہیں کہنا چاہیے. پھر تو اس کو برملا یہ کہنا چاہیے کہ بھئی میں اس کی ہر قسم کی تعلیمات جو ہے وہ میرے لیے حجت ہے اور میں اس کو مانتا ہوں.
اس میں تو پھر کوئی ڈرنے والی گھبرانے والی کوئی تو بات ہونی نہیں چاہیے. اگر وقاص صاحب اگر آپ انہیں سنتے ہیں جب تک آپ ہمیں حقیقت نہیں بتائیں گے تب تک ہم بھی آپ سے بات نہیں کر سکتے. اگر تو آپ سرسری طور پہ سنتے ہیں انہیں تو پھر تو میں منع کروں گا آپ کو, سمجھاؤں گا کہ بھئی ایسے بندے کو نہ سنیں جو بندہ کہ تو میں قرآن ایسے و حدیث یار سے. میں میں نا بے اسے رینڈم ہی سنتا ہوں, جو اس کی ویڈیو آ جاتے صرف وہی دیکھتا ہوں بس. یہ نہیں کہ میں صرف اور صرف طاہر القادری, ڈاکٹر اسرار انہیں سنتا ہوں. دیکھیں جو لوگ تو عالم دین ہے نا انہیں تو آپ سنیں, کوئی مسئلہ نہیں, آپ کو کوئی منع بھی جی نہیں کرے گا. لیکن ایک جی بندہ ہے جو خود اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ بھی میں نے بالکل دینی تعلیم کہیں سے بھی حاصل میں نے نہیں کی, تو وہ بندہ جی جو ہے وہ چند ایک اختلافی موضوعات کو اس نے ڈسکس کر کے تو وہ فیمس ہوا ہے. وہ آپ کو پتہ ہے اس چیز کا, بابا کو گالیاں نکال, علماء کو گالیاں نکال, ٹھیک جی ہے نا جی جی, بابے تے شے کوئی بالکل. نہیں, فلانا تو شے کوئی نہیں. تو وہ اور ایک بالکل اتنا جس طرح سے یہ آپ کو پتہ ہے یہ ایکٹر ہوتے ہیں, اور یہ ایکٹر جتنی اچھی جی ایکٹنگ کرتا ہے اتنا زیادہ فیمس ہو جاتا ہے. تو وہ سمجھے جی ایک ایکٹنگ کر کر کے تو وہ بندہ فیمس ہو گیا ہے. اب آگے جو اس کے سننے جی والے ہیں وہ خود اس قابل, یعنی کہ مثال کے طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک بندہ یہ اٹھ کے کہتا ہے بھی بخاری کے اندر جو ہے نا جناب فلاں فلاں جگہ پہ نا یہ حدیث لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے جی. جی اب 10 بندے چیک کر لیں جی گے, 20 چیک کر لیں گے, 50 چیک کر لیں گے, لیکن باقی جو لوگ ہوں گے نا ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ بخاری اور مسلم میں جا کے چیک کریں کہ بھئی یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے. انہوں نے تو کہنا یار ایک عالم جی دین ہے, پگڑی پہنی ہوئی ہے, داڑھی رکھی ہوئی ہے, آگے اس نے بخاری, مسلم, مشکات المصابی اور اس طرح کی کتابیں رکھی ہوئی ہیں, تو یہ عالم دین ہے, یہ جو کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہوگا. لیکن جی اس میں سے ہزاروں لوگ ایسے ہوں گے جن کے اندر یہ ایبلٹی نہیں ہوتی کہ وہ جا کے خود ویریفائی کر سکیں کہ بھئی یہ بندہ جو کہہ رہا ہے کیا وہ وہاں پہ وہ بات ایز اٹ از لکھی ہوئی ہے یا نہیں لکھی ہوئی. یا بالکل مثال کے طور کے اوپر بخاری مسلم کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کسی کتاب کا حوالہ دیتا ہے تو اب آپ کو وہاں پہ جا کے سب سے پہلے مسئلہ جی یہ بنے گا کہ بھئی یہ جو بات لکھی ہے یہ کس تناظر میں لکھی ہوئی ہے. جی تو یہ ہے کہ ایک بندہ غیر مستند ہے, جس بندے کی کوئی اوتھینسٹی نہیں ہے, اس کو سن کے تو بندے کو کوئی, میرے خیال میں تو کوئی اچھی بات بندے کو پتہ نہیں چل سکتی, ٹھیک ہے جی, سوائے یہ کہ وہ جی رفع یار الیدین کے ساتھ یہ نماز سنت طریقہ ہے, اور یہ جناب بغیر رفع الیدین کے نماز پڑھتے ہیں تو یہ جناب نبی علیہ السلام کی سنت کے دشمن ہیں, ٹھیک ہے جی. حالانکہ خود جو ہے وہ اس وقت اس کا بیان جو پوری دنیا میں وائرل ہے کہ جی نبی علیہ السلام جی جو سنتیں ادا کرتے تھے وہ فضول تھیں, وہ جی فالتو تھیں, معاذ اللہ استغفر اللہ. اب ایک عمل نبی علیہ جی السلام نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے ایک عمل کیا ہے, مستقل کیا, اپنی پوری زندگی میں کیا ہے, اس کو تو وہ فالتو جی کہہ رہا ہے. اور ایک عمل وہ ہے جس میں کہ آپ کو مختلف اقوال ملتے ہیں, رفع الیدین کرنے کی بھی ملتے ہیں, نہ کرنے کی بھی ملتے ہیں, اس کو تو کہہ رہا ہے کہ جو بندہ نہیں بالکل کرتا تو وہ نبی علیہ السلام کی سنت کا دشمن ہے. لیکن ایک عمل ایسا ہے کہ جو تواتر کے ساتھ ثابت ہے اور پوری امت کا اس کے اوپر عمل ہے, اس کو کہہ رہا ہے وہ فالتو ہے. نہیں سر بالکل آپ صحیح یار فرما رہے ہیں. آپ کی میں میں نے نا بات سے ایگری کروں گا. یہ مارکیٹ میں نیا بندہ آ گیا ہے, بس اس طرح نا اپنے جو ہمارے ینگ ہیں نا بچے ان کو کنفیوز کرنے کے لیے من گھڑت سٹوریاں بنا کے, آپ نے صحیح کہا کہ اس کے پاس تو اسلامی نالج بھی کوئی نہیں ہے, یہ تو ویسے بس وہ بالکل ڈبیٹیں کر کر کے اور دوسروں کو جو ہے نا ان کو مطلب یہ ان کو غلط ثابت کر کے کہ یہاں یہ چیز ایسے لکھی ہوئی ایسے نہیں لکھی ہوئی. تو باقی اس کی ایک چیز ساجی پتہ نہیں آپ مجھ سے اختلاف کریں گے, ایک چیز مجھے اس میں سن رہا تھا تو تھوڑا کلپ میں دیکھا تھا, میری نظر سے گزرا, جس میں سے کہا کہ بریلوی اور دیوبندی کے بارے میں, وہ مجھے بات کوئی تھوڑی سی ٹھیک لگی ہے کہ یہ آج سے 150 سال پہلے دیکھ لو یا 100 سال, اس ٹائم یہ فرقہ تھا بھی نہیں, یہ ایک بنایا گیا ہے نا, ایک اسلام میں نئے 2 فرقے ڈالے گئے ہیں, دیوبندی اور بریلوی. ٹھیک ہے سر, آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں خود اس پہ تھوڑا جو ہے نا, کیونکہ یہ اچھا پہلے واقع 150 سال اس میں پہلے آپ نہیں نے تھے. اس میں آپ وہابی بھی شامل کریں نا, وہابی بھی اہل حدیث ہے. اہل حدیث کا مجھے نہیں پتا کہ دیوبندی اور جو بریلوی ہے نا, یہ تو کلیئر ہے کہ یہ ایک تھا اشرف تھانوی صاحب, وہ ایک تھے امام اعظم, ان کے دونوں کو ماننے والے ہیں. تو اچھا وہابیوں کا کیوں نہیں پتا آپ کو؟ اہل حدیث, اب ہم تو وابی دیوبندی اور اہل حدیث اس کو سب کو نہیں اس میں شامل وہابیوں کا کرتے کیوں نہیں پتا آپ کو؟ ہیں. اہل وہابی تھے حدیث پہلے؟
अहले पहले हदीस भाभी का थे। मुझे, अहले हदीस तो पहले थे ना, जो कुरान को मानने वाले थे, सिर्फ हदीस को नहीं मानते अच्छा, थे। नहीं वो तो अहले हदीस जो है ना वो तो रजिस्टर्ड हुए हैं, बाद में नाम रखा हुआ, पहले उनका नाम था भाभी, और अपने फिरके को वो मोहम्मदी पहले कहते थे। और अच्छा, उसके बाद ये शाख बनी है दो, वहाबियों की दो शाखें बनी हैं, एक बन गए जो बंदी, एक बन गए वहाबी। वहाबियों ने बाद में अपना नाम नहीं नहीं रजिस्टर्ड सर, करवाया एक अहले जो हदीस। बंदी, एक मिनट, एक एक मिनट बरेलवी। जनाब, आपको जी बताते हैं, आपको जी, हवाले शो करवाते हैं, आपको अभी हवाले देते हैं, हम इसीलिए बैठे हुए हैं यहाँ पे। माशाल्लाह। और जनाब अली, फिर ये भाभी फिरका जो حي है, على ये मार्ज वजूद में आया है, الصلاة वो आपको حي हवाले भी आपको على देते हैं। मिर्जा सर कादियानी भी मतलब भाभी आप था। मुझे बताओ, वाबी अब मिर्जा किसे बोल रहे हो? कादियानी देवबंदी को बोल रहे मिर्जा हो या अहले कादियानी हदीस भी को बोल भाभी रहे था। हो? अच्छा, मिर्जा कादियानी भी भाभी था। जी जी, आपको अब बात छेड़ी गई है तो फिर आपको बताते हैं। नहीं आप ये है वाबी कि किसे बोल चुभेगी रहे हो? अहले आपको। हदीस को बोल रहे हो या देवबंदी को बोल रहे हो या बरेलवी को बोल रहे हो? किसे वाबी बोल रहे हो? भाई वो वही बताने लगा हूँ, भाभीियों ने रजिस्टर्ड करवाया अपना फिरका, उसका सन भी बताते हैं आपको, तारीख भी बताएंगे आपको, ठीक है। तो जी ये नजदी के मानने वाले फिर बाद में दो ग्रुप में शामिल हो गए। तारीख अहले हदीस सफ़ा नंबर आप निकालें इसका जनाब 123। तारीख अहले हदीस। अहले हदीस का नाम हुकूमत से अपने लिए अलाट कराने के दावा की तायद में जंग ज़ादी 1857 के मुसन्नफ जनाब बटालवी की वो दरख्वास्त नकल की है जो हुकूमत को दी गई थी। इस दरख्वास्त के ज़रूरी हिस्से नकल किए जाते हैं। अस जानब अबू सईद मोहम्मद हुसैन, ये एडिटर इशात सुन्ना के थे, वहाबी थे, और इन्होंने अहले हदीस नाम रजिस्टर करवाया। जो अहले हदीस है ना वो तो मुहद्दिसीन है, मुहद्दिस तो पहले भी हुआ करते थे, और उनको कहा जाता है, जबकि जो वहाबियों से अहले हदीस रजिस्टर्ड करवाने वाले लोग हैं, फिरका है जिन्होंने उम्मत के साथ एक इख्तलाफ किया, और इस इख्तलाफ की बुनियाद पर उन्होंने ये काम किया सारा। और फिर जबकि लोग इनको छेड़ने लगे, पहले मोहम्मदी फिरका था, फिर उसके बाद छेड़ने लगे भाभी भाभी, इन्होंने कहा कि लोग हमें छेड़ते हैं, लिहाजा हमारा नाम जो है इस फिरका के हक में, यहाँ पे 123 में लिखा है, इस फिरका के हक में इस्तेमाल लफ्ज वहाबी सरकारी खतो किताबत में मकूफ किया जावे और अहले हदीस के नाम से मुखातब किया जावे। इस दरख्वास्त की तायद के लिए, इस अमर की तस्दीक के लिए, ये दरख्वास्त कुल मेम्बरान अहले हदीस पंजाब और हिंदुस्तान की तरफ से है। एडिटर इशात सुन्ना इन सब की तरफ से वकील है। मैंने चंद कतात महजरनामा गवर्नमेंट पंजाब में पेश किए हैं, ठीक है। तो मिर्जा कादियानी भी भाभी था, ठीक हो गया जी। उसने भी ऐसे ही अपना फिरका एक रजिस्टर्ड करवाया था अंग्रेज गवर्नमेंट के साथ। तो आपने इसको शामिल क्यों नहीं किया? आप अहले हदीस हैं, बताएं। नहीं सर, वो बात छोड़ दे, मैं अहले हदीस हूँ, देवबंदी हूँ, हाँ बरेलवी जो। जी, हाँ जी, हाँ जी। तो सर ये आपसे क्वेश्चन पूछा है। आप क्यों मुनाफिक, ये मिर्जा इंजीनियर है, ये भी भाभी है। बिल्कुल, और ये भी उसी। मैं बताता हूँ, एक तो सारा चट्ठा वट्ठा इसका सारा भाभीियों से है। दूसरा अकायदो नजरियात इसके सारे वो कादियानी वाले, कादियानी भी क्योंकि भाभी था, सारे उसके अकायदो नजरियात भाभी वाले। ये ब्रॉड हमारी इन्हीं मौजूआत के ऊपर है कि मिर्जा इंजीनियर। अगला हवाला ले लें जी आप, फतावा रशीदिया। इसका कहते हैं मतलब है सर वहाबी का कि ये जो वाबी अकीदा, है। ये सुने भाई जनाब, इब्ने अब्दुल वहाब नजदी जो था, जिसने मुसलमानों की औरतों को अपने मानने वालों के लिए हलाल करार दे दिया, मुसलमानों का उसने कत्लेआम किया। और ये देखें, कहते हैं जी वहाबी कौन है? वहाबी का अकीदा फतावा रशीदिया है। और अभी मैं फतावा सुनाइया अहले हदीस वहाबियों की किताब से साबित करूंगा कि ये फिरका जो है वहाबी, ये दो शाखों में बट गया था। फतावा सुनाइया आपके जनाब जिनको फातेह कादियान भी कहते हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी, उनकी किताब फतावा सुनाइया से मैं पढ़ के सुनाऊंगा। अच्छा, वहाबी का अकीदा सुनने क्या है। कहते हैं वहाबी कौन लोग हैं? अब्दुल वहाब नजदी का अकीदा क्या था, कौन सा मजहब था, वो कैसा था, अहले नजद के अकायद में और सुन्नियों के अकायद में क्या फर्क है? जवाब जवाब देते हुए लिखते हैं, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के मुक्तदियों को वहाबी कहा जाता है, ठीक हो गया। तो इनके अकायद उम्दा थे, आगे लिख रहा है इनके अकायद भी उम्दा थे। इनका मजहब हम्बली था पहले,
البتہ ان کے مزاج میں شدت تھی، مگر وہ ان کے مقتدی اچھے ہیں، مگر ہاں جو حد سے بڑھ گئے ان میں فساد آ گیا۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو سمجھ یہ لگی کہ بھابی وہ ہے جو عبد الوہاب نجدی کے پیروکار تھے، اور آپ ان کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں۔ پر سر دیوبندی تو اس کے پیروکار نہیں ہے نا، میرا کہنے کا مقصد وہ دیوبندی یا بھائی اس کی بریلوی۔ کتاب دیوبندیوں کی پڑھ کے سنا رہا ہوں بھائی، وہ کہہ رہا ہے کہ ان کے عقائد عمدہ تھے، دیوبندیوں کی کتاب پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ تو یہ پھر اشرف تھانوی کون ہے پھر؟ یہ بھی دیوبندی تھا، اچھا وابی تو تھا یہ پہلے تو۔ چلو پہلے آپ کو وابی ایک تھا، پھر اس حوالہ نے دے، اپنا فرقہ بنا لیا۔ اور بتاتا ہوں۔ اپنا فرقہ نہیں بنایا، ہاں ہے ہی یہ شروع سے سارے وابی ہیں۔ میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں، تو آپ حوالہ بریلوی پھر سنیں۔ کون ہے؟ بریلوی کون ہے پھر؟ وہ بتاتے ہیں بریلوی، یہ جو وہابی ہیں، اہل حدیث جو ہے نا، اہل حدیث دیوبندی، ہاں، یہ ہمارے بھائی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ وہ کون سے بھائی ہیں وہ بھی ہم انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کہ کیسے ہمارے بھائی ہیں، وہ بھی ہاں، انشاءاللہ آپ کو بتاتے ہیں۔ کیونکہ یہ ایک لمبا موضوع ہے، ایک لمبی گفتگو ہے اس کے اوپر کرنی ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو سارا بتائیں گے۔ ابھی آپ نہ وہ سنیں کہ وہ جو ہے نا اشرف علی تھانوی وہ کیا ہے۔ یہ ہے جی سر اشرف آپ نے سوانح۔ ایک منٹ سر، آپ کو میں روک رہا ہوں یہاں پہ۔ آپ نے کہا دیوبندی ہمارے بھائی ہیں، پھر کہتے ہیں کہ اشرف تھانوی جو ہے وہ بھی وابی تھا، تو دیوبندی اشرف تھانوی کے ماننے والے ہیں نا؟ میں بتاتا ہوں نا، میں نے کہا یہ ایک تفصیل طلب بات ہے، کون ہمارے بھائی ہیں، کون کیسے ہمارے بھائی ہیں، وہ انشاءاللہ ہم آپ کو کیونکہ یہ تفصیل طلب بات ہے، اس کو ہم سمجھائیں گے آپ کو آہستہ آہستہ۔ ابھی پہلے آپ سن لیں کہ اشرف علی سر تھانوی صاحب بھی بابی ہیں۔ مجھے بات یہ لازمی ہاں یہ سمجھنی سن ہے لو نا یار، کہ اشرف کس کے پیچھے۔ السوانیہ سن لو نا، اشرف السوانیہ سن لو، 84 صفحہ نمبر ہے اس کا، اشرف السوانیہ کا 84 نمبر صفحہ ہے اس کا، جا کے آپ پڑھ لیں۔ یہ کس کی ہوا کتاب کیا کہ لکھی ہے؟ یہ جو اشرف علی تھانوی ہے اس کے ملفوظات ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی؟ اور ملفوظات بھی وہ ہیں کہ خود ان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ملفوظات کو چھاپنے کے لیے باقاعدہ جتنی بھی ملفوظات ہوتی تھی ان کو یہ خود چیک کیا کرتے تھے، پھر شائع کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ ان کے ہاں کیا آیا جناب، اشرف علی تھانوی صاحب کے پاس آیا جی، کیا کیا چیزیں آئی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ بلا نیاز، نیاز دیے کہ کچھ کھا پی گئے۔ آگے کہتے ہیں کہ اس پر وہ نیاز کی جو چیزیں آئی تھی نا، اس پر وہ بڑا برہم ہوئے اشرف علی تھانوی صاحب۔ ایک طالب علم نے بڑی عقل مندی کی، فوراً حضرت والا کے پاس دوڑ کے اطلاع کی، جلدی چلیے وہاں تو ہنگامہ ہو گیا ہے۔ چنانچہ حضرت والا فوراً تشریف لے گئے۔ اس وقت نہایت حسن تدبیر سے ہنگامہ کو رفع کیا، اس طرح کے دو چار طالب علم کو تھپڑ بھی لگائے، خفا ہوئے، اور بلا اذن کسی کی چیز کہتے ہیں کھا لینا شرم جائز کہاں ہے۔ جب حضرت والا طالب علموں کو مارنے لگے تو پھر محلہ والے خود ہی ان کو بچانے لگے اور حمایت کرنے لگے۔ پھر حضرت والا نے جلیبیوں کی قیمت پوچھ کر سب کھانے والوں سے 1 1 روپیہ لے کر 3 آنے جمع کر کے جلیبیوں کی قیمت ادا کر دی، اور اس سے سب خوش ہو گئے اور معاملہ وہیں کا وہیں رفع ہو گیا۔ پھر حضرت والا نے ان لوگوں کو سمجھایا کہ بھائی یہاں بھابی رہتے ہیں، یہاں فاتحہ نیاز کے لیے کچھ مت لایا کرو۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ اشرف علی تھانوی ہیں، اور ایک اور میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں۔ وہ اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں بھائی ہم تو سخت سخت قسم کے بابی ہیں۔ اچھا جی، اچھا یہ ہے جی کاندلوی صاحب، مولانا محمد یوسف کاندلوی صاحب ہیں، سوانح یوسف کاندلوی، یہ ان کے خلیفہ تھے دیوبندیوں کے۔ صفحہ 204 ہے، وہ خود کہتے ہیں کہ دیکھو ان میں سے کوئی بات بھی نہیں ہوئی مولوی صاحب، میں خود تم سے بہت بڑا بابی ہوں، میں خود تم سے بہت بڑا بابی ہوں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو دوسرا ان کی اپنی کتب، آپ کی وابیوں کی کتاب فتاوی سنائیہ، اس کا بھی حوالہ لے لیں، آپ کو جا کے پڑھنا پڑے گا تو پڑھ لیجیے گا جا کے، پھر میں اپنی گفتگو ختم کر دوں گا، پھر آپ کا کوئی سوال ہوگا تو میں لے لیتا ہوں۔ فتاوی سنائیہ آپ اٹھائیں، اور اس کا صفحہ نمبر اچھا جی، صفحہ نمبر اس کا نوٹ کریں، فتاوی سنائیہ جلد اول صفحہ 414۔ کہتے ہیں وہابیوں کے متعلق سوال جواب دیتے ہوئے کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ محمد بن عبد الوہاب نجدی جو نجد میں پیدا ہوا تھا،
पहले वो हम्बली मजहब का पैरो था। उसने अरब में कब्र परस्ती, रसूम शिरकिया, कुफरिया के खिलाफ आवाज उठाई थी। गो वो हम्बली मजहब का भी मुकल्लद था, मगर मजहब और रसूम में फर्क करता था। इस जमाना की रसूम शिरकिया और कुफरिया की सख्त तरदीद करता था, और रफ्ता रफ्ता इसकी जमात बहुत तरक्की कर गई, यहाँ तक कि इसने हुकूमत की शक्ल इख्तियार कर ली। इसके इत्तबा और फौजियों को, फौजी लोगों को वहाबी कहते थे। इसके इत्तबा करने वाले को वहाबी कहते हैं, जिन्होंने बाद में अपना फिरका रजिस्टर्ड करवा लिया, अहले हदीस। जी। और आगे वो लिखते हैं नीचे जाके कि इनकी दो शाखें हुई हैं, ये सुनिएगा। कहते हैं कि वहाबी रखा गया नाम, आगे चलकर शाह वलीउल्लाह का सिलसिला दो शाखों में मुनकसम हुआ। एक शाख हजरत मियाँ साहब मौलाना सैयद नजीर हुसैन की बनी, और दूसरी मौलाना अहमद साहब की, मौलाना अहमद अली साहब सहारनपुरी की बनी। ठीक हो गया। तो ये दो इनके धड़े बन गए। एक जो नजीर हुसैन है भाभी, उनका बन गया धड़ा। एक बन गया जनाब मियाँ मौलाना अहमद अली साहब सहारनपुरी। ठीक हो गया। तो ये आगे चल के कहते हैं कि दो शाखों में ये बट गए खुद ही। जी। ये मैंने अहले हदीस की किताब से हवाला दे दिया आपको। हाँ जी, अब कोई सवाल है आपका? अब बताएं। मिर्जा इंजीनियर कहता है कि ये देवबंदी भाभी, देवबंदी और बरेलवी फिरका है। ठीक है, ऐसे कहा ना आपने। आप हवाला दें कि भाई बरेलवी जो है वो फिरका कहीं पर रजिस्टर्ड करवाया, कहीं पे फिरका का नाम उसको यूज किया गया, दिया गया। ये तो मुखालफीन ने नाम बरेलवी इस्तेमाल करना शुरू किया और कहना शुरू किया। मुखालफीन ने नाम बरेलवी कहना शुरू किया है, जबकि बरेली जो बरेलवी हैं, वो बरेली इमाम आला हजरत अलैहि रहमा, उनके मानने वालों को कहा जाता है कि वो उनके मानने वाले हैं। और वो कौन है? वो अहले सुन्नत के अकाबरीन में से एक अकाबर हैं, जो कि शुरू से हमारा अकीदा चलता आ रहा है। तो ये इसका भी एक हवाला ले लें कि खुद शम्मा तौहीद में वहाबी कहते हैं, खुद शम्मा तौहीद में वहाबी खुद कहते हैं कि बरेलवी वो लोग हैं कि जिनका अकीदा शुरू से चला आ रहा है। क्या चला आ रहा है? वो आपको मैं पढ़ के सुनाता हूँ, कि जो कि पहले सूफिया का, मुहद्दिसीन का, इमामों का था। शम्मा तौहीद हवाला मैं आपको दे देता हूँ। तो मुखालफिन जो है वो हमें बरेलवी कहते हैं। हम अहले सुन्ना व जमात हैं, मसल के आला हजरत और हनफी। ठीक है। लेकिन भाभी जो है ना वो खुद को रजिस्टर करवाने वाले हैं, आप उनको बीच में से खा गए हैं। यही तो बात है। मिर्जा इंजीनियर को सुन के जनाब आप फिर यही कुछ तो करेंगे। मिर्जा इंजीनियर क्योंकि एक कादियानियों से भी बड़ा फितना है हमारे नजदीक, और लईन मुर्तद हमारे नजदीक वो है। हवाला शम्मा तौहीद का हवाला मैं निकाल लूं। जी, शम्मा तौहीद सफा नंबर आप जाके लिखेंगे। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी किताब है, मुसन्नफ है वो उनसे सवाल के जवाब में कहते हैं अमृतसर में मुस्लिम आबादी, गैर मुस्लिम आबादी, हिंदू सिख वगैरह के मसावी, यानी कि ये बता रहे हैं आबादी थी दोनों की। कहते हैं 80 साल पहले करीबन तमाम के तमाम मुसलमान इसी ख्याल के थे। ये जो शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देलवी हमारे अकाबर हैं, फिर ये पीछे जितने भी हमारे अकाबरीन हैं, फजल हक खैराबादी हो गए, और फिर जितने भी हमारे अकाबरीन हैं, वो उस तमाम के तमाम को क्या थे वो? हनफी, सुन्नी, अहले सुन्ना व जमात, जो कि सहाबा की जमात का नाम है। वो कहते हैं, खुद बाबी कहते हैं कि 80 साल पहले करीबन सब मुसलमान इसी ख्याल के थे, जिनको बरेलवी हनफी के नाम से पुकारा जाता है। जी। हमारे तो अकीदे इन सब से पहले के वो खुद इकरार कर रहे हैं कि ये वो लोग हैं जिनका पहले से ही 100 साल पहले के वही अकायद और नजरियात है जो पहले अकाबरीन के 100 साल पहले हुआ करते थे। जी। अब मिर्जा इंजीनियर की मैं निकालूं खबासतें। उसने आप वो दौड़ ही गए मलक साहब। हाँ जी मलक साहब, कितने दौड़ गए हो? यानी कि अब मिर्जा इंजीनियर के ये मानने वाले हैं, और जनाबे अली। अच्छा, अब मैं आगे सवाल था कि भाई ये हमारे भाई हैं,
اس کے اوپر گفتگو ہم نے کرنی تھی، وہ بھاگ ہی گئے ملک صاحب. وہ کیسے ہمارے بھائی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو، یہ جو مرزا انجینئر نے خبیث نے فرقہ واریت پھیلائی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ بس دو چار جو ہے وہ لفنٹر سے اکٹھے کیے ہوتے ہیں، ان کے سامنے گفتگو وہ کر رہا ہوتا ہے، نہ کوئی ان کو پوچھنے والا، نہ کوئی بتانے والا، نہ کوئی کہنے والا، بس ایویں ہی. جی آصف بھائی. آصف بھائی آپ موجود ہیں؟ کاشف بھائی، آصف بھائی، بابر بھائی موجود ہے؟ میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا اچھا، ٹھیک ہو گیا. ہاں چلیں میں آپ کو نا حوالہ سناتا ہوں، یہ سنیے گا ذرا. اشرف علی تھانوی صاحب، ان کے پاس یعنی کہ سوال آیا اور سوال کیا گیا اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کے حوالے سے، اور ان کی ایک محفل میں گفتگو بھی ہو رہی تھی. یہ میں بتا رہا ہوں کہ یہ فرقہ واریت سوائے قادیانیوں کے اور مرزا انجینئر کے ماننے والوں کے، اور مرزا انجینئر کے بشمولیت مرزا انجینئر کہ فرقہ واریت یہ لوگ پھیلانے والے ہیں، ورنہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ایسا رولا نہیں ہے. کیا مرزا انجینئر قادیانی سے پہلے مرزا انجینئر خود قادیانی ہے؟ کیا اس سے پہلے بھی یہ معاملات تھے؟ اب اس نے ہوا دی ہے، اب ہمیں جو ہے وہ جواب دینے پڑ رہے ہیں ان کو. اچھا جی، یہ حوالہ سنیے. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمہ اللہ، ان کے بارے میں خطبات حکیم الاسلام اشرف علی تھانوی صاحب کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. تو ہوا کیا کہ ان کی محفل میں کسی نے صرف احمد رضا کہہ دیا، احمد رضا کہہ دیا. تو اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں کہ تم نے ان کی بڑی گستاخی کی ہے، تم نے اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کے ساتھ مولانا کیوں نہیں لگایا؟ لہذا جب بھی تم نے ان کا نام مبارک لینا ہے تو کیا فرمانا ہے؟ مولانا، مولانا احمد رضا خان رحمہ اللہ کہنا ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر جب اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کا وصال مبارک ہوا تو اشرف علی تھانوی صاحب کو یہ اطلاع پہنچی، تو آپ نے اشرف علی تھانوی صاحب نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے مجھ پر اور ہمارے بعض بزرگان دین کے اوپر، بزرگوں کے اوپر فتویٰ لگایا، اور ان دلہ جو ہے وہ مغفور و مرحوم ہوں گے یہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ، کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں مغلوب ہو کر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں ڈوب کر ہمارے اوپر پوری طرح تحقیق کر کے فتویٰ لگایا ہے، اور انشاءاللہ اس کے عوض اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ مرحوم و مغفور ہوں گے. اور ان کے ماننے والے کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کے نزدیک جو تھا انہوں نے وہ بیان کیا، اگر وہ بیان نہ کرتے تو وہ خود کافر ہو جاتے. اچھا جی، میں لیتا ہوں کال پہ یوسف بھائی ہیں، ٹروپر بھائی ہیں. جی USZI صاحب، آپ السلام علیکم. جی وعلیکم کون؟ السلام. جی اب اپنا تعارف السلام کروا علیکم دیں، برو. تعارف کروا دیں اپنا. مرزا غلام احمد قادیانی کو آپ کیا مانتے ہیں؟ لانتی. کافر. اور مرزا انجینئر کو؟ اس سے بڑا لانتی. وہ جی دین کے لیے کام کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے میں ہیں؟ اسی کے بارے میں بتانے آیا تھا. میں یقین جانے بڑی دیر سے اپروچ کر رہا ہوں. غلام رسول امینی بھائی کا چینل ہے نا یہ؟
جی جی بھائی ہیں ہمارے وہ بھی، اور یہ انہی کا چینل سمجھ ہاں، لیں آپ. جی میں مفتی صاحب کو بھی بڑی دیر سے اپروچ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، کوئی 1-2 سال ہو گئے ہیں، لیکن انہیں ریچ نہیں کر پا رہا. جی تو آج میں نے یہ آپ کا چینل دیکھا ہے یہاں پہ، تو بڑی جو ہے نا میں نے انفارمیشن اس جو ہے یہ جہنمی کتا جو ہے مرزا انجینئر، اس کے بارے میں بتانی ہے. جی تو میں چاہتا ہوں آپ جو ہے نا میری یہ انفارمیشن جو ہے سارے پاکستانیوں تک، بلکہ جو بھی اس کو سنتا ہے نا ان سب تک پہنچائیں انشاءاللہ. اگر تو کسی کے اندر تھوڑا سا ایمان کا بیج ہلکا سا بھی موجود ہوا رائی کے دانے برابر، تو اس پہ ضرور اثر کرے گا انشاءاللہ. جی آپ ٹروپر میں بھائی اسی لیے مفتی انفارمیشن. صاحب کو بھی اور دیگر پلیٹ فارم کو اپروچ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں بڑی دیر سے. تو جو انفارمیشن میں نے آپ لوگوں کو دینی ہے وہ میں بتا دیتا ہوں. اگر تو ضیاء بھائی یہاں بیٹھے ہوتے تو بہت ہی بیسٹ ہوتا، لیکن چلے آپ کو میں بتا دیتا ہوں. میں آپ کا نام کیا بھائی؟ میرا نام عثمان علی رضوی. عثمان علی رضوی بھائی. عثمان علی رضوی بھائی، یہ میں آپ کو جو واقعہ بتانے لگا ہوں یہ میرے ساتھ ہوا ہے 2014 میں، 2014 میں، ٹھیک ہے. اور 2014 کا یہ میرے ساتھ واقعہ ہوا ہے، یقین جانیے اس وقت تک میں جو ہے نا اس بندے کو جانتا بھی نہیں تھا. یہ جو مرزا انجینئر فرقے پھیلا رہا ہے نا، تفرقے پھیلا رہا ہے، مسلمانوں میں پھوٹ ڈال رہا ہے، اس بندے کو 2014 سے پہلے 2014 تک میں بالکل بھی اس بندے کو جاننا، اس کے نام سے واقف تھا، ٹھیک ہے، نہ کچھ بھی نہیں، کیونکہ میں اس وقت انٹرنیٹ یوز ہی نہیں تھا کرتا. تو جی 2014 میں جو ہے نا مجھے ایک خواب آیا. تو خواب میں 2014 میں نے دیکھا، خواب کے اندر میں ایک کمرے کے پاس کھڑا تھا باہر کھڑکی کے. تو ایک شخص ہے اندر بیٹھا ہوا ہے، پگ باندھی ہوئی ہے، سادہ سا لباس ہے، ایک ڈائس سامنے اس نے رکھا ہوا ہے، ڈائس پہ بیٹھا ہو نیچے، ٹھیک ہے، پھٹے کے اوپر. تو ڈائس سامنے اس نے رکھا ہوا اور اس پہ یہی جملہ لکھا ہوا تھا کہ میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو اس کمرے کے اندر نا اس کا حجم بھی 12x12 تھا تقریباً، نیلے رنگ کا پینٹ ہوا، ایسے ہی پیچھے جو ہے نا محرابیں بنی ہوئی. تو میں دیکھ رہا ہوں کھڑکی سے اس بندے کو جو اندر بیٹھا ہوا ہے. تو اچانک جو ہے نا میرے دیکھتے دیکھتے یہ بندہ جو ہے نا اپنے پھٹے سے اٹھتا ہے اوپر، اور اٹھ کے جو ہے نا آگے کی طرف بڑھتا ہے. ایک دم سے جو ہے نا یہ شخص پسینے کے اندر شرابور ہو جاتا ہے. اتنا پسینہ اس شخص کو آتا ہے، اتنا پسینہ آتا ہے، سر سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک جو ہے نا پسینے میں ہی ڈوب جاتا ہے یہ. تو میں دیکھتا ہوں یہ کیا ہوا ہے اس شخص کو، یہ مولوی بندہ ہے، مولوی ٹائپ سا ہے، اس کے اوپر اتنی گھبراہٹ ایک دم سے کیسے طاری ہو گئی. میں بڑا حیران ہوا، میں دیکھتا جاتا ہوں اس کا ماجرا، دیکھتا جاتا ہوں. تو دیکھتے ہی دیکھتے نا یہ شخص جسے میں دیکھ رہا تھا خواب کے اندر، دیکھتے دیکھتے اس شخص کا جو ہے نا سب سے پہلے منہ ایک بہت بہت بڑا جو ہے نا بھیڑیا نما جو کتا ہوتا ہے اس میں بدل جاتا ہے. اور پھر آہستہ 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 اس کا سارا جو پورا جسم ہے نیچے تک، پورا جسم اس کا وہ بھیڑیا نما ایک بہت بہت بڑا جو ہے نا کتا بن جاتا ہے، حتیٰ کہ اتنا بڑا کہ پورے کمرے میں پھیل جاتا ہے، اور اس کے جسم سے جو ہے نا آگ نکل رہی ہوتی ہے. میں بڑا حیران ہوتا ہوں، ایسے ہی ایک دم سے میری آنکھ کھل جاتی ہے، فجر کا ٹائم تھا وہ. تو میں یہ 2014 کی جو ہے نا بات بتا رہا ہوں. تو 2019 میں آ کے جو ہے نا میں نے اس شخص کو دیکھا. تو میں نے دیکھا یار یہ تو وہی شخص ہے جو میں نے خواب میں دیکھا تھا، اس کا نام تو مرزا انجینئر ہے. میں بڑا حیران ہوا، میں نے کہا یہ تو خواب تو میں نے 2014 میں دیکھا، بندے کو میں 2019 میں انٹرنیٹ پہ دیکھ رہا ہوں. تو یہ جو ہے نا میرا خواب تھا، اور یہی موقف ہے اس بندے کے بارے میں میرا، ٹھیک ہے، جو میں نے سنایا ہے نا. یہ شخص ہے ہی جہنمی کتا، خارجی ہے یہ، اور وہ اس کا پریڈیسر ہے جو آپ نے تصویر میں پیچھے لگایا ہوا ہے نا. اور اگر تو پاکستانی قوم سے میں ریکویسٹ کروں گا، انہیں یہ خواب آتا ہے سمجھ میں تو بھائی سمجھ لیں، نہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے. یہ شخص جہنمی کتا ہے اور کتا ہے، سیدھی سی بات ہے. جی عثمان بھائی. جی ٹروپر بھائی اپنا نام بتا دیں ہمیں. یہ محسن نام ہے. محسن بھائی، آپ یہ جی جی فرما رہے ہیں کہ جب آپ کو یہ خواب آئی اور یہ سارا کچھ دکھایا گیا، آپ مرزا انجینئر جی کو جی بالکل بھی نہیں جانتے تھے؟ جی جی بھائی.
अच्छा, आप उन बिल्कुल भी नहीं जानते थे, इसको देखा भी नहीं था आपने? नहीं, मैं बता रहा हूँ, मैं नेट ही उस वक्त यूज़ नहीं था करता। हम तो कॉलेज का हमारा दौर था, हमें तो मालूम भी नहीं था इसके बारे में। अच्छा, आपको बिल्कुल भी मालूम नहीं था, देखा आपने इसको और फिर ये उस तरह का भेड़िया कुत्ता टाइप ये शक्ल और बन गया और ये इसका हुजूम जो है वो फैलता गया कमरे में, तो हाँ हाँ, आपने इसको इस कमरा भी यही शक्ल में। सेम जो आज जिसमें ये बैठा होता है ना, सेम यही कमरा, यही डाइस और यही जुमला लिखा हुआ डाइस पे। इल्मी किताबी। हाँ, इल्मी किताब भी। अच्छा अच्छा अच्छा। 2019 में मैंने इंटरनेट जो है ना यूज़ करना शुरू किया है, रेगुलर जो है ना इंटरनेट यूज़, इससे आपकी इन्फॉर्म होना उम्र शुरू हुआ हूँ हम आपकी उम्र लोग। कितनी है मोहसन भाई? मैं 27 हूँ। अभी 27 है, तो जी जी अभी 2024 चल रहा है, ठीक है जी। जी जी 2024 चल रहा है और 2014, यानी कि 10 साल पहले आपने ये ख्वाब देखा, तो 10 साल जी जी, आपने 10 साल इस पहले ख्वाब को बयान क्यों नहीं किया? मैंने कभी आपको बताया, ये सोशल मीडिया का जो है ना फिरका है, मुझे तो इस बारे में इतना है। लेकिन मैंने ये 2 साल बड़ी कोशिश की मुफ्ती मुबशर साहब को अप्रोच करने की, मैं उन्हें अप्रोच नहीं कर पाया क्योंकि मुझे सादा सा बंदा हूं, मुझे इंटरनेट यूज़ करना नहीं आता इतना। हम्म। चलिए, ये एक दावा नबूवत इसका जरा सुनिएगा जरा। अभी नहीं, मैं ये इनकी देखिए। उस्मान भाई कोई बात अ, नहीं सुनता, मैं ये इसके मुंह से कोई गलाज नहीं सुन रहा है, मैं इस बंदे को पसंद ही नहीं करता, सीधी सी देखिए बात है। ना कि नबी मेरा वो अलैहिस्सलातु ख्वाब ही कहता है। काफ़ी है, ख्वाब एक ही काफ़ी है इस एक बंदे के बताता लिए। हूँ, एक बताता हूँ ख्वाब, एक बताता हूँ मैं भी। मिर्जा इंजीनियर के स्टूडेंट ने ख्वाब देखी। उसने कहा कि मैंने एक कमरा देखा, उस कमरे में नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा है। उस जी जी मकान में नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाए, और मैं देखने जी के जी। लिए जाता हूँ कि नबी अलैहिस्सलाम वहां पे तशरीफ लाए हैं। मैं वहां पे देखता हूँ तो मिर्जा इंजीनियर होता है। ठीक हो गया। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह बचाए ऐसे। फिर क्या बंदा कह आप सकता है, आप बताएं मुझे। गौर करिएगा, गौर करिए। इससे पहले भी इसने एक ख्वाब बयान किया, उसके ऊपर भी हम रोशनी डालेंगे। इसने एक ख्वाब पहले बयान किया कि मुझे। इस पे रोशनी नहीं, लानत डालें इन लोगों पे। भाई मैं कुछ बात करूं? तीन ईदें चली गई। अस्सलाम वालेकुम। एक मिनट जी उस्मान भाई, एली गुमान साहब आने जी कि मैं गाल कड़ी है। एली गुमान साहब तुसी साबित करो कि मैं तुहां की किथे गाल कड़ी है। मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਆਨੇ ਜੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਬਕੌਲ ਮਿਰਜ਼ਾ ਆਨੇ ਜੀ ਕਿ ਚਾਰ ਸ਼ੋਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਉਹ ਮਿਲ ਸੁਣੋ हार मिर्जान की। मैं तो यही पूछा कि भाई तुसानी अम्मी की चार शोर मिलन के नहीं मिले। हम्म, अच्छा, ये बैकग्राउंड से अच्छा ना सुमान मैं। पे किसी की आवाज आई है 2 दफा। बैकग्राउंड से ना किसी की आवाज आई है कि वो ना इल्म दीन जो है ना वो पढ़ाता है, बात करता है। ये कौन बोला था? ये 2 दफा बीच में मुझे आवाज आई अ, है। मुझे मुझे एक दफा महसूस हुई। कौन भाई था? ये हमारी ब्रॉड के ऊपर कोई है था, कोई दोस्त बात कर रहा था कोई? किस्मत अलग भाईजान। अच्छा, ट्रूपर भाई हैं, ट्रूपर भाई, टॉपर, टॉपर भाई हैं। नहीं, जो मोहसन भाई है ना, टॉपर भाई के नाम से, मैं ये तो एक अपना ख्वाब ख्वाब सुना बयान रहा कर था, रहे हैं। मुझे कुछ मालूम नहीं है क्या हो रहा है आगे। नहीं, आपके हाँ, साथ को ठीक हो बता गया। बैठा हुआ है मोहसिन साहब, आपके साथ को बंदा और बैठा हुआ है नहीं कि भाई, ये मैं उसी? अकेला बैठ के जो है ना रोटी खा रहा हूँ। अच्छा अच्छा, ये नहीं, नीचे से आवाज साथ में किसी की आई है, वो कौन है? वो साथ अभी भी आई है? मेरी बात तो नहीं कर रहे आप भाईजान? बड़ा कौन फिर है? कर रहा आप हो अपनी सकता है, आईडी, उसकी आवाज आ अपनी रही हो। आईडी, उस्मान भाई आप अपनी मैं तमिलनाडु लगाने अपनी आईडी तो नमाज बताएं। सफीर भाई एक मिनट, सफीर भाई, सफीर अच्छा भाई एक मिनट, ये आईडी तो अपनी बताएं। उसी नाम है भी आपका? आप जी बात जी कर रहे थे? जी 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 अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है जी। जी, आप करें बात। मैंने तो रिक्वेस्ट सिर्फ ये की थी कि मैं बात कर सकता हूँ, कोई बात ही नहीं सुन रहा था इसलिए मैं चुप करके बैठा था। जी उजी साहब, आप बात करें फिर। जो मौजू अभी चल रहा है ना, उसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। आप कोई बात ऐड करना चाहते हैं जी? भाईजान पहले तो आप मुझे ये बताएं कि ये जो पीछे आपने वो ये जो काफिर की तस्वीर लगाई है, ऊपर आगे आपने उसको कंपेयर कर दिया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के, ठीक है?
तो आपको पता है कि टिकटॉक के ऊपर जो है ना ज्यादातर ये जो कादियानी है ना, ये खत्म नबूवत पर इन चीजों पे बात कर रहे हैं। हम यहाँ पर फिर वही चक्कर में पड़े हुए हैं कि हम आपस में लड़ने की बजाय ना उनको जवाब देने की बजाय अपने आपस में एक दूसरे को जख्मी करने के चक्कर में पड़े हुए हैं। ठीक है, बात ये है कि वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा उसने कोई नबूवत का दावा तो नहीं किया, ठीक है। जिसने नबूवत का दावा किया वो वहाँ पर अपनी ब्रॉड्स के ऊपर, ठीक है, सब मुसलमानों पर इसी चीज़ के ऊपर हंस रहे होते हैं, मजाक उड़ा रहे होते हैं, और आप वही काम जो है वो ये लाइव ब्रॉड के ऊपर आगे कर रहे हैं, ठीक ठीक है। हो गया। आप बजाय अच्छा उनको अच्छा इल्मी एक मिनट जवाब बात सुने ना देने उजी के। साहब। जी उजी साहब, अच्छा मुझे ये बताएं, काफर जो है वो सिर्फ दावा नबूवत करने वाला ही होता है कि और भी कोई काफर हो सकता है? देखें जी, काफर का जो है ना क्राइटेरिया तय करना, ठीक है, नबूवत के ऊपर तो सबके मतलब हम सबका एक मुकम्मल काफर यकीन है ना। बात सुन लेना, सबका हमारा जी एक जी सुनाए। सबका पूरे मुसलमानों का जो है वो एक सबका एक पक्का यकीन है कि अब नबूवत का ख़त्म हो चुकी है, ठीक है, वो और कोई नबी नहीं आएगा, सही है। तो उसके ऊपर तो किसी किस्म मैंने का सवाल क्या पूछा है? जी, मैंने सवाल क्या पूछा है? मेरे मैंने सवाल का मैं कहा समझ गया, मैं उधर ही आ रहा हूँ। कि मैं सिर्फ काफर मैं उधर ही मुख्तसर आ रहा करें हूँ, ना फिर मैं। जी मुख्तसर ही करना। वो ये है कि जी अब और नबूवत का जिसने मतलब ऐलान कर दिया है, ठीक है, वो तो मतलब इनके क्लियर कट किस्म का काफर हो गया ना, ठीक है। बाकी अब किसी के अकायद के ऊपर आप बात करेंगे कि भी इसका अकीदा बद है या उसका नहीं बद है, या इसका ठीक है या उसका ठीक नहीं है, ठीक है, ये इख्तियार चले अल्लाह ताला के चले वो पास है, आपकी उनके कहानी पास ही शरीफ, रहने दे। चले आपकी कहानी शरीफ सुन ली है मैंने। अच्छा मुझे जी ये बताएं, मिर्जा कादियानी ने दावा नबूवत किया है? जी की है। अगर मिर्जा इंजीनियर को सुनवाएं हम और वो कहे कि भाई उससे तो दावा नबूवत साबित ही नहीं है, फिर? दावा नबूवत साबित नहीं है यार, जी बात अभी मैं वो डिटेल में वो बातें वो लेके बैठा हुआ है, ठीक है, वो फिर आप उससे उससे इनकार नहीं कर सकते। ये तो फिर वो इख्तलाफी मौजूआत जितने भी है ना, ये आपके और उनके उनके चलो, दरमियान, ठीक है, जवाब वो जवाब नदारद। अगला सवाल, खातमुन अच्छा जी। नबिय्यीन का माना क्या है? खातमुन नबिय्यीन के माने यही है कि सील ऑफ द प्रॉफिट, उर्दू में इसको क्या कहते हैं? मोहर नबूवत। मोहर नबूवत। अच्छा आप कोई हवाला दे सकते हैं कि खातमुन नबिय्यीन का माना नबियों की मोहर है? भाई जन हवाले की बात नहीं, मैं ना यही एक ये कादियानी के ना ब्रॉड के ऊपर ही उसको देख रहा था कि वो उनका मौका क्या है, वो क्या ना वो कहते क्या है, और किस तरीके से वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं यहाँ मैंने पे पूछ बैठ के। देखें यहाँ मेरी दूसरा बात सवाल है, सुन ले पूछा पूछे भाई, कुछ आप वह दसन बात ही कुछ नहीं ना सुन देने। रहे, आप अच्छा बात जी को मुझे अंडरस्टैंड करें। नहीं नहीं, मैं अंडरस्टैंड करता हूँ, आपको भी समझाता हूँ जरा। जी ये सुन लिया जी, ये पहले पहली वीडियो सुने जी, फिर इनको समझाते हैं जरा। क्योंकि पता क्या, समझाना पड़ता है इनको। वो ना दिमाग में ड्रिल किया हुआ है मिर्जा इंजीनियर के मानने वालों ना। वो मिर्जा इंजीनियर कहता है मैं ड्रिल करता हूँ इनके दिमागों में। ये सुनिएगा, और किस तरह मुसलमानों के ऊपर टोंट कर रहा है ये, और किस तरह मुसलमानों के तराजुम के ऊपर बहतानबाजी कर रहा है। ये सुनिएगा पहले। कुरान बांट रहे हैं तर्जमे वाला, इसलिए कुरान तर्जमे से ना पढ़े। इस्लाम की खिदमत है। कुरान का तर्जमा अगर कोई गलत करता है, वैसे तो मैं इस बात के साथ एग्री नहीं करता हूँ, कुरान के तर्जमे में कोई फर्क डाल ही नहीं सकता। हाँ जी, कुरान के तर्जमे में कोई फर्क डाल नहीं सकता, ये आपने स्टेटमेंट सुन ली है, जी ठीक हाँ है। जी और ये दावा कर रहा है कि कुरान के तर्जमे में कोई फर्क नहीं डाल सकता। जी। ये कहेंगे कि भाई कुरान तर्जमे से ही पढ़ना छोड़ दे, किड्डा बड़ा रोंद मार दो यार, पेट से आप आगे बैठ गए हो, ये आपकी बेसिक नीड है कुरान। अच्छा ये भी मैं बता दूं, ये जो 45 मिनट इसने बकवास की है ना अपने इस क्लिप में, तो सवाल ये हुआ था कि भाई कादियानी तर्जमा बांट रहे हैं, कादियानियों का ये जो तर्जमा है ना, ये बट रहा है पाकिस्तान में,
تو اس کے اوپر سوال ہوا تھا، تو اب بکواس 45 منٹ کی ہے اس نے، 45 منٹ کا کلپ ہے، لیکن میں مختصر اس کو سناؤں گا آپ کو، اور اس کی جو مسلمانوں کے خلاف بکواس ہے پھر اس کے اوپر گفتگو کریں گے انشاءاللہ۔ یہ کہیں گے کہ قرآن ترجمے سے پڑھنا چھوڑ دیں، کہ ڈوڑا رون مار دو یار، پیٹ سے آپ آ کے بیٹھ گئے ہو، یہ آپ کی بیسک نیڈ ہے قرآن ترجمے سے پڑھنا، تو یہ 2 نمبری چھوڑ دیں۔ اور پھر میں نے دیکھیں بارہا یہ بات کی ہے، آپ ان سے بھی جا کے قرآن کا ترجمہ کروائیں نا، اگر ان کو اردو یا انگلش آتی ہو، وہ وہی ترجمہ کریں گے جو قرآن کی عربی لنگوسٹک کا بنتا ہے۔ ترجمے میں کون کیسے بدل سکتا ہے مجھے بتائیں، تو یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں آپ کہ ترجمے بدل گئے؟ 8 ٹرانسلیشنز آف قرآن اور علماء کا دھوکہ، یہ بیسیکلی رنگ میں بھانگ ڈال رہے ہیں، یہ چاہتے ہی نہیں آپ قرآن پڑھیں، اور یہ قرآن کے دشمن ہے کہ جی وہ یہ ترجمہ بدل، کون سا ترجمہ بدلا ہے؟ ایون یہ جو قادیانیوں کے بارے میں بھی کر رہے ہیں نا۔ اچھا جی، قادیانیوں کے بارے میں کون کر رہے ہیں؟ مسلمانوں کو اب اٹیک کرنے لگا ہے، پہلے بھی اٹیک کیا ابھی مسلمانوں کے اوپر، اب یہ آگے پھر کرے گا۔ آپ کو اسپیسیفکلی کوئی پورشن لے کے آئیں کہ جس کے اندر انہوں نے ترجمے میں فرق ڈال دیا ہو، اور دوسرا دعویٰ کہ بھائی قادیانیوں کے تراجم میں سے کوئی ایک پورشن لے کے آئیں جہاں پہ انہوں نے کوئی ڈنڈی مار دی ہو، ٹھیک ہے جی، دوسرا دعویٰ۔ آپ کو اسپیسیفکلی کوئی پورشن لے کے آئیں کہ جس کے اندر انہوں نے ترجمے میں فرق ڈال دیا ہو، اور معذرت کے ساتھ ایک ہی بڑا ہمارا اس کے خلاف ہے ترجمہ، اس کو انہوں نے ترجمہ ٹھیک کیا ہوا ہے، آپ کے علماء نے غلط کیا ہوا ہے۔ لو جی، آگے بھی سناتا ہوں۔ پہلے دعویٰ تھا کہ قرآن کا ترجمہ کو چینج کر ہی نہیں سکتا ہے، اب چینج بھی ہو گیا ہے، کہتا ہے کہ ایک ہی اختلاف ہے نا ہمارا قادیانیوں کے ساتھ، باقی تو گل ہی کوئی نہیں ہے، کہتا ہے ایک ہی اختلاف ہے نا ختم نبوت، ان کے اوپر ترجمہ ان کا ٹھیک ہے۔ یوسف بھائی مائک میوٹ کیجیے گا، دیکھیں مائک میوٹ کیجیے گا، کہتا ہے ان کے اس اختلاف پر ان کا ترجمہ بالکل ٹھیک ہے، اور مولویوں تم نے غلط کیا ہوا ہے ترجمہ۔ اچھا جی، آگے۔ خاتم النبیین کا ترجمہ نبیوں کی مہر ہے، لیکن قادیانیوں نے جو اس کا فہم لیا وہ غلط ہے، ترجمہ تو بالکل ٹھیک۔ ہاں جی، ترجمہ تو بالکل ٹھیک ہے، نبیوں کی مہر۔ ہاں جی، مسلمانوں تم نے غلط ترجمہ کیا ہے، آخری نبی ترجمہ جو کیا ہے نا تم لوگوں نے، یہ غلط کیا ہے ترجمہ۔ ہاں جی یوزی بھائی کیا کہتے ہیں؟ اچھا اب میری بات پوری سن لیں گے پھر آپ؟ جی جی، پوری ہاں بات جی آپ نے بھی سن کے جانی ہے۔ بھائی جان، میں نے یہی بات آپ سے میں کر رہا تھا، آپ نے میری بات بیچ میں پہلے ہی کاٹ دی تھی کہ میں ان کی براٹ پہ، مجھے بھی فرسٹ ٹائم اس وقت جب انہوں نے یہ بات کی تھی نا قادیانیوں نے کہ ختم یہ اس کا مطلب مہر نبوت ہے، تو اس کو پھر میں نے ویریفائی کرنے کے لیے کہ کیا یہ صحیح کہہ رہے ہیں یا یہ بکواس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو میں مسلمانوں کا نے ترجمہ ویسے کیا ہے؟ اچھا عزی بھائی، مسلمانوں کا ترجمہ کیا ہے خاتم النبیین کا؟ دیکھیں، میں خود بریلوی فرقے کے ساتھ تعلق میرا کافی مطلب مسلمانوں رہا کا ہے، کیا ہے ترجمہ؟ یہ تو بتا دیں ہم مسلمانوں کا اس کو کیا ہے؟ زیادہ تر خاتم النبیین کا مطلب یہی کہتے ہیں کہ نبیوں کا مطلب اختتام، ٹھیک ہے، نہیں مطلب نہیں، یہ ہاں یہ کہاں پہ ترجمہ ہے نبیوں کا اختتام؟ یہ ہم اپنے جو ہمارے مسجد کے علماء کام ہے، ہم ان سے سنتے آ رہے ہیں، اچھا وہ ٹھیک ہے، کوئی ہاں جی یعنی اس نے کسی کو، اچھا علماء کرام نے تو مجھے تو نہیں لگتا کہ السلام انہوں نے نہیں، علیکم یہ عثمان مجھے بھائی۔ کہا کہ بتایا نا، میرے ساتھ مطلب جو میرا ایکسپیرینس ہے، میں تو بھائی آپ کو وہی بتاؤں گا نا، میں تو نہیں، اپنی آپ بات کہانی کر رہا شریف ہوں سنا رہے ہیں نا، کہانیاں سنا رہے ہیں، کہ یہ اللہ دس کہانیاں سنا رہے ہیں نبیوں کا اختتام، یہ کون سا ترجمہ ہے جی؟ او نبیوں کا بھائی، اختتام خاتم النبیین کا آپ کا کیا مطلب ہے؟ آپ بتا دیں چلے، کیا مانا ہے؟ آپ بتائیں مسلمانوں نے کیا مانا میں کیا، بتا کبھی رہا ہوں، پڑھا ہے آپ آپ نے؟ میری بات کو کہانی ہی کہی جا رہے ہیں، میں بتائیں، آپ سے پوچھ رہا ہوں، حوالہ بتائیں دیں نا، آپ آپ حوالہ دیں، کتاب کا حوالہ دیں۔ بھائی، میں آپ کو مسلمانوں اپنی نے کیا بات بتا ترجمہ رہا ہوں، کیا؟ مسلمانوں نے مسلمان کیا ترجمہ کیا؟ یار آپ لڑنے بیٹھے ہوئے ہیں یا صرف نہیں ڈسکشن لڑنے کرنے نہیں بیٹھے بیٹھا ہیں؟ میں، آپ کے نالج کے مطابق آپ نے قادیانیوں سے جا کے اور ان کی براڈوں پہ جا کے آپ نے اس کو سیکھنا شروع کیا ہے، لیکن پہلے یہ تو بتائیں مسلمانوں نے کیا ترجمہ کیا ہے، وہ پڑھا ہے آپ نے؟ میری بات تو آپ پوری ہونے نہیں دے رہے، ٹھیک ہے، بیچ میں لڑائی شروع کر دیتے ہیں آپ۔ نہیں میں میں لڑائی نہیں کر رہا محترم، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ مسلمانوں نے ترجمہ کیا کیا خاتم النبیین کا؟ خاتم النبیین کا جو میں نے اپنے مسجد کے مولویوں سے سنا نا، جو سنا ہے، ٹھیک ہے، میں نے ترجمے سے قرآن پاک نہیں پڑھا کیونکہ ہمیں شروع سے روک دیا گیا تھا کہ اچھا خود سے آپ نے ترجمے سے قرآن پاک نہیں پڑھنا،
नहीं ठीक तो है, मिर्जा इंजीनियर जब की हमने गप पढ़ना ही सुन ली नहीं, आपने। हाँ, मैंने तो क्यों नहीं मिर्जा पढ़ा इंजीनियर आपने की कहा मुसलमान? मैंने बाद में सुनी है, क्यों ठीक है, नहीं? मैंने पहले उनकी सुनी थी, फिर अभी मैंने आपने उसको कहा कि वेरीफाई भाई मैंने किया। उसकी अभी आपने कहा कि मैंने उसकी गप सुनी और कादियानियों से जाके अपने वेरीफाई किया, लेकिन वो जो कह रहा है कि मुसलमानों तुमने चेंज कर दिया है, तो वो क्यों नहीं पढ़ा आपने? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम यार, सलाम जी आप अबू बात ही नहीं सुलेमान भाई। सुनने को तैयार, आ, इनका क्या भाई ठीक है, सब ठीक है भाई। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक जी अबू सुलेमान भाई। हाँ, मैं अफगानी है भाई, मज़ार शरीफ का अफगानी है। अच्छा आ, भाई मैं आपसे ये पूछना चाहता है, आप मैं मुसलमान है, हम तो मोहम्मद रसूलुल्लाह को आखिरी नबी आखिरी रसूल मानता है, ठीक है। हम किसी के अकीदे पे हम कुछ बोल नहीं सकता, लेकिन आपसे सिर्फ इतना पूछना चाहता है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी नबी था। वो अपने जी अपने वालिद साहब का दीन फॉलो कर रहा था। जी उस पर अल्लाह से वही आता था, ठीक है भाई। जी। क्या आपके ये जो आप इस आदमी को नबी मानते हैं, इस पर भी वही आता था अल्लाह से? ये कादियानियों का नबी जिली बरूजी मरजवट्टू है, तो ये दावा करता था कि मेरे ऊपर वही आती है, और खुद को ये शरई नबी भी, खुद को गैर शरई भी, खुद को खुदा भी, ये सारा कुछ मानता था। लेकिन एक फिरका अभी पाकिस्तान में अफगानी भाई एक उठा है, उसने दावा किया है कि इससे दावा नबूवत साबित ही नहीं है। एक हमको तो फिरका जी जी भाई, जी हम तो ये नहीं मान सकता ये आदमी नबी है नहीं नबी है। हमने एक हदीस पढ़ा है, मैं हदीस का हवाला दे सकता है। मैं टिकटॉक में भी नया है, लेकिन टिकटॉक ज़्यादा नहीं जानता। अगर आप मेरा कहना मान के उस हदीस को इधर फ्रंट में तस्वीर लगा देंगे तो खुशी होगा आपसे भाई। जी जी बताएं अफगानी भाई, आप थोड़ी गुफ्तगू करें, फिर मैं उजी साहब से गुफ्तगू जारी जो की है गुफ्तगू उसको ठीक जारी है, रखना चाहता हूँ। मैं आप हदीस हवाला दें। मैं हदीस सही बुखारी हदीस नंबर 4416। जी आप हाँ जी भाईजान, आप उसको इधर तस्वीर ये मिर्ज़ा अली का तस्वीर लगा हुआ है, आप इधर लगा दें। आपसे आ, ख्वाहिश है, अगर आप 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 पढ़ें क्या है उसमें लिखा। भाईजान, मैंने एक बार पढ़ा था, लेकिन अभी आपसे ख्वाहिश करता है आप इधर सामने लगा दो, खुशी होएगा भाई। ये जितना भाई ये है सब देख लेगा, मैं भी देख लेगा, आप भी देख लेंगे, और हम सब पर भी लेंगे भाई। कौन सी हदीस बताई आपने, दोबारा बताएंगे जरा? जी हदीस सही बुखारी हदीस नंबर 4416। 44-16 है। मौला अली रजी तआला अन्हु के बारे में है, जो मूसा और हारून, वही हदीस कह रहे हैं ना आप? हाँ जी भाईजान, वो मैंने पढ़ा था। हाँ अच्छा, एक और हदीस आप तिरमिजी की भी ले लें, जिसमें लफ्ज है ला नबूवत बादी। नबी अलैहिस्सलाम ने खुद, क्योंकि अकीदा मुसलमानों का यह है कि आप नबी अलैहिस्सलाम के बाद अब किसी को नबूवत नहीं दी जाएगी। ठीक हो गया, किसी को नबूवत अब नहीं दी जाएगी। हाँ, आप जो जी बोल रहे हैं उस पे तो ईमान है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को नबूवत नहीं होगा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन ये नबी आप नबी का आना ख़त्म हो गया भाई। हाँ जी ये है सही मुस्लिम की, आप 6220, जब भी आप कादियानियों से बात करें और वो कहें कि भाई नबूवत जारी है, तो ये दें ला नबूवत आबादी। ये हवाला 6620, अल्फाज भी वही हैं, और उसी हदीस जो आप पेश कर रहे हैं उसमें है ला नबी आबादी। ठीक है, आप वो हदीस मेरा भी मैं निकाल मेरा लेता हूँ। मैंने जो आप बता रहा है भाईजान, मैंने तो नहीं पढ़ा है वो। जो मैंने पढ़ा है, आपसे ख्वाहिश है इधर तस्वीर लगा दे, मैं भी पढ़ लेगा, इल्ला दूसरा अन्ना, भाई भी। वहां पे है इल्ला अन्नहु लैसा नबियुन बादी। ठीक है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां पे फरमा रहे हैं, लेकिन फर्क ये है, हाँ नहीं होगा भाईजान, वो भी नहीं होगा, मैंने उसके बारे में भी पढ़ा अच्छा है। बताता हूँ ना, बताता हूँ।
अफगानी जी को ही बताता हूँ जी जी कि ईसा अलैहिस्सलाम को नबूवत पहले मिल चुकी, और जी जब जी नबी बिल्कुल अलैहिस्सलाम ने वो 7373 हदीस है जो, जब उसमें नबी का लफ्ज आ गया ना कि नबीउल्लाह 4 बार कादियानी कहते हैं, ये हमारी दलील है कि नबीउल्लाह कहा गया, कि नबी कहते ही उसको है कि जिसको नबूवत दी जा चुकी है पहले, तो वही तशरीफ लाएंगे जिनको नबूवत दी हम्म, जा चुकी है, ला नबूवत आबादी के आपके बाद